अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नाजरीन, ख़बर गर्म है पीडीएम की शिकस्त व रेख की, लेकिन ये ख़बर नई नहीं है। ये शिकस्त व रेख आज शुरू नहीं हुई, इसका आगाज़ तो सेनेट इलेक्शन से ही हो गया था। लेकिन अब इसमें तेज़ी आती जा रही है और बाज़ाब्ता शोकॉज़ नोटिस के बाद एक पार्टी ने अलहदगी का ऐलान कर दिया और दूसरी ने सख्त जवाब देने का फ़ैसला किया है। लेकिन ये एक एंगल है, एक रुख है जो अवाम को ये सियासी जमातें भी और मीडिया भी दिखा रहा है। दूसरा रुख जो एक पार्टी के लिए खौफनाक और ख़ुद इनके अपने लिए खुश आइंद है, उसकी जानिब किसी की तवज्जो अभी तक नहीं दी। वो मैं बताता हूँ कि दूसरा रुख क्या है। नाज़रीन, इत्तेहाद, सियासी इत्तेहाद हमेशा से पाकिस्तान में बनते आए हैं और बाकी दुनिया में भी बनते हैं जहाँ जहाँ जमहूरियतें हैं। सियासी इत्तेहाद हमेशा के लिए नहीं होते। सियासी इत्तेहाद कभी भी इत्तेहाद जो तहरीक के लिए बना होता है वो ज़रूरी नहीं है कि आखिर तक इलेक्शन भी लड़े और हुकूमत भी उसी शेप में फॉर्म करे। ये बात पहले भी वाज़े कर चुके थे तमाम सियासी अकाबरीन जो इस इत्तेहाद में शामिल हैं कि ये इत्तेहाद हुकूमत के ख़ात्मे और उसके निजात के लिए है। इलेक्शन सब अपने अपने मंशूर और एजेंडे पर ही लड़ेंगे। ये वो नुक्ता है जिस पर इस वक्त अब गौर करने की ज़रूरत है। जो पीडीएम में शिकस्त व रेख्त है वो दरअसल उसकी शिकस्त व रेख्त नहीं है, बल्कि उसको पॉलिटिकली डिसमेंटल किया जा रहा है। और उसके लिए ज़रूरी है कि हर सियासी जमात जो पहले तमाम लोगों को एक प्लेटफॉर्म पर ले आए थे और ऐसा लग रहा था कि सारी जमातें शीर व शिकर और एक ही कुनबे का हिस्सा हैं, अब उनको वापस अपनी अपनी पार्टी के एजेंडे और मंशूर पे भी तो लाना है। तो उसके लिए आपस में अब एक दूसरे से डिस्टेंस करके और एक दूसरे की खामियां जो है उजागर करनी है, ताकि जो मौलाना का वोटर है वो मौलाना की पार्टी की तरफ रहे और बाकियों को कहे हाँ वो गलत है, और पीपल्स पार्टी का वोटर पीपल्स पार्टी को दुरुस्त समझ के नू लीग और बाकी तादी पार्टियों को कहे यार ये तो बहुत ही गलत लोग हैं, इन्होंने क्या किया वगैरह वगैरह। इसी तरह अब आप हुआ क्या है कि इस सारी लड़ाई में, लड़ाई कह लें या इसको हिकमत अमली कह लें, उसमें तमाम जो इत्तेहादी पार्टियाँ हैं, पीपल्स पार्टी, नून लीग, JUI से ANP और बड़ी बड़ी छोटी छोटी दीगर जमातें, वो ज़ेर बहस है। वो एक दूसरे से बरसरे पैकार हैं, नंबरदाज में आमने सामने हैं। गायब कौन हुई है? PTI। पहले इत्तेहाद वर्सेस PTI था, इत्तेहाद और PTI, इमरान खान PTI, इत्तेहाद इमरान खान, PTI गायब हो गई। अब पीपल्स पार्टी, नून लीग, ANP, UAE से ये मौजूद बहस है। यही एजेंडा था कि PTI को पुश बैक किया जाए। क्यों PTI खामोशी से पीछे हो गई है? खामोशी से, आसानी से पीछे नहीं हुई। इसके पीछे PDM की एक बड़ी जद्दोजहद है। ये इस मुकाम तक पहुँचे हैं, अवाम को ये बावर कराया है कि PTI बतौर जमात हुकूमत में एक नाकाम तरीन जमात साबित हुई है। वज़ीर आज़म नाकाम तरीन वज़ीर आज़म साबित हुए हैं, जो ना महंगाई कंट्रोल कर सके हैं और ना मईशत संभाल सके हैं, ना तब्दीली ला सकें। अब है क्या? अब बातें हो रही हैं जहांगीर तरीन की पीपल्स पार्टी से मुलाकातों की, और तरदीदें हो रही हैं, और मुलाकातें हो रही हैं जरदारी और बिलावल की गैर मुल्की सफ़ीरों से, ख़ासतौर पर चाइनीज़ सफ़ीर से मुलाकात, और उसमें मौजूद बहस CPEC और पाक चीन दोस्ती और तावन और इजहार तशक्कुर वगैरह। ये इस तरफ किसी की तवज्जो नहीं जा रही कि अंदर खाने साथ साथ और क्या क्या चल रहा है। बात हो रही है पंजाब में तब्दीली की। जहांगीर तरीन का पीपल्स पार्टी की तरफ जाने का मतलब ये है कि अब पंजाब में तब्दीली नून लीग के बगैर आने जा रही है। और वो कैसे पॉसिबल होगा जब PTI के वो सारे घोड़े जो जहाज़ में भर भर कर जहांगीर तरीन साहब लाए थे PTI के लिए, वो वापस आएंगे। एक या तो फॉरवर्ड ब्लॉग बनाएंगे या कोई और ऐसा काम करेंगे कि जिसके ज़रिए पंजाब में तहरीक अदम लाकर बुज़दार हुकूमत ख़त्म की जाए। और फिर एक नया इत्तेहाद क्या होगा?
آزاد گروپ یا یہ فارورڈ گروپ پی ٹی آئی، کاف لیگ اور پیپلز پارٹی، یہ اصل میں ایجنڈا یہی یہ ہے کہ جو اس وقت نان ڈیلیورنس کی وجہ سے پنجاب کی حالت ہو چکی ہے، خاص طور پر لاہور، جسے شہباز شریف نے ایک لیول تک پہنچا دیا تھا، ترقی، صفائی، معیار، وہ ان 2.5 سالوں میں بالکل نیچے آ گیا۔ نہ تو اس کے کیے ہوئے ترقیاتی کام آگے بڑھ سکے اور نہ ہی وہ صفائی کا نظام برقرار رہ سکا۔ مہنگائی کا لوگوں نے برا حال کر دیا ہے، روزگار ختم ہے۔ عوام کو تو یہی چیزیں چاہیے ہوتی ہیں، مہنگائی کم ہو، روزگار ہو، آمدنی کے ذرائع ہوں، امن و امان ہو۔ اگر یہ نہیں ہے تو پھر انہیں ایسی تبدیلی جو صرف تبدیلی کے نعرے تک محدود ہو وہ تو درکار نہیں ہے۔ اور اسی حالت میں اگر جو حکومتیں بنانے اور بگاڑنے والے ہیں وہ یہ نہیں چاہتے کہ پنجاب کو اسی حالت میں نون لیگ کے سامنے الیکشن میں رکھ دیا جائے۔ نون لیگ تو سویپ کر جائے گی، لوگوں کو پتہ ہوگا کہ نون لیگ تو وہ تھی جس نے وہ ڈیلیور کیا تھا اور انہوں نے خراب کیا، دوبارہ نون لیگ کو جاؤ۔ وہ چاہتے ہیں کہ پنجاب میں تبدیلی لا کر پنجاب کی حالت تھوڑی سی سدھاری جائے تاکہ نون لیگ کا اگلے الیکشن میں بھی راستہ روکا جا سکے۔ بہرحال وہ ان کی یہ حکمت عملی کہاں تک کامیاب ہوگی، کہاں تک نہیں ہوگی، لیکن فی الحال جو چینج آنے کا امکان ہے وہ ہے ان ہاؤس چینج، جس کی پیپلز پارٹی بار بار ذکر کر رہی ہے، تائید کر رہی ہے، اور وہ میرا خیال ہے اس بات پر آمادہ بھی ہیں کہ فی الحال وہ ان ہاؤس چینج کے ذریعے انہیں پاور شیئرنگ مل جائے اور اگلے الیکشن میں وہ سندھ میں تو سندھ تو ان کے پاس آلریڈی ہے، اور مرکز میں انہیں شیئرنگ میں مل جائے، پنجاب مل جائے شیئرنگ میں، مل سکتا ہے، چانس ہے۔ جو ظاہر ہے بنانے اور بگاڑنے والے جب سب اکٹھے ہو جائیں تو کچھ بھی پاکستان میں کر لیتے ہیں۔ آپ نے غور کیا کہ کیوں اتنی پرانی جماعت اے این پی کو باہر نکال کر اس کی گھر جھاڑی جا رہی ہے، ٹاکی ماری جا رہی ہے، پالش ہو رہی ہے۔ اب آپ کے سیاسی تذکروں میں، اتحاد سے الگ ہونے میں، اتحاد سے جڑنے میں، اپنے تنقید کرنے میں، اب اے این پی ہے، اے این پی جے آئی فے، اور اے این پی کا اتحاد سے الگ ہونے کا مقصد بھی یہ ہے کہ اس اتحاد کے ذریعے کے پی کے میں جے یو آئی فے مضبوط ہوتی چلی جا رہی تھی۔ ظاہر ہے اے این پی یہ تو نہیں چاہے گی کہ اس اتحاد کے ذریعے ان کی ایک رائیول پارٹی مضبوط ہو جائے، اسی طرح نہ پیپلز پارٹی یہ چاہے گی کہ نون لیگ اس اتحاد کے ذریعے اتنی مضبوط اور اسٹیبل ہو جائے کہ وہ سویپ کر دے اور پیچھے۔ سیاست تو سب کو اپنی اپنی کرنی ہے، یہ ایک ٹرو فیکٹ ہے۔ اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ووٹرز پہ کہ وہ الیکشن میں کس انداز میں آگے لاتے ہیں۔ تو اس پر زیادہ میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی کے سپورٹرز کو اس بات پہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ اتحاد ٹوٹ رہا ہے۔ اتحاد ٹوٹ نہیں رہا، اتحاد اپنے منطقی انجام کو پہنچ رہا ہے، اور وہ اب اگلی حکمت عملی کی جانب بڑھ رہے ہیں سیاستدان، اور سیاستدان تو کر رہے ہیں الیکشن کی تیاری، اپنے منشور کا پروپیگنڈا، اپنے سیاسی ایجنڈے کا پروپیگنڈا اور اپنی حکمت عملی کے راستے پر۔ لیکن حکومت کیا کر رہی ہے؟ حکومت آ گئی ہے ریت کی وجوہات بتانے پہ، یہ بتانے پہ کہ مہنگائی جو ہے وہ کنٹرول نہیں ہو سکتی، اور یوم توبہ منائے جانے کے اعلان پہ۔ تو ناظرین، یوم توبہ تو منانا چاہیے، ویسے توبہ جو ہے منائی نہیں جاتی، کی جاتی ہے، اور اس کے لیے پہلے اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف کرے، اپنے گریبان میں جھانکنا ہوتا ہے، اور پھر اپنے گناہوں کا احساس کر کے ہمیں توبہ کرنی ہوتی ہے۔ جس نے جو گناہ کیے ہیں وہ سب رمضان کے پہلے جمعے کو جو حکومت نے اعلان کیا ہے، توبہ کریں، منائی نہیں کریں۔ کسی نے اگر کسی کو ووٹ دے کے غلطی کیا تو اس سے توبہ کرے، اور کسی نے اگر جھوٹ بول کر، منافقت کر کے، رشوت ثانی سے جو بھی برائی کی ہے اس سے وہ توبہ کرے، کیونکہ توبہ کی واقعی ملک کو سخت ضرورت ہے۔ اس وقت ملک میں ایک شدید بحرانی اور عذابناک کیفیت ہے، روزگار نہیں ہے، مہنگائی عروج پر ہے، اور کووڈ عروج پر ہے، افراتفری ہے، مار دھاڑ ہے، جو ایک زرعی ملک ہوتے ہوئے ہمیں زرعی اجناس امپورٹ کرنی پڑ رہی ہیں۔ یعنی اگر کوئی تاریخ کی ناکام ترین حکومت اگر کوئی اس وقت موجود ہے تو وہ اس وقت کی پی ٹی آئی حکومت ہے۔ تو توبہ تو کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ
مشکلیں آسان فرمائے اس قوم کی۔ آگے دیکھتے ہیں اب یہ پی ڈی ایم کس رخ پہ آگے بڑھتا ہے، پنجاب میں کیا ہوتا ہے، اے ایم پی کو کہ اگلی حکومت کے پی کے میں ملتی ہے یا نہیں۔ جو جیسے جیسے ڈیولپمنٹس ہوتی رہیں گی، اپڈیٹس آتی رہیں گی، ہم اپنے ناظرین کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ چینل میرا لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اجازت دیجیے اسی کے ساتھ راشد حبیب کو۔ اللہ حافظ۔